नाज़रीन, एक तरफ 20 निकाती एजेंडा, दूसरी तरफ गजा पे होने वाली बमबारी, भूख, इफलास और मुहासरा। ये ऐसी अजियत है कि जिसके अंदर बरसों से वो आवाम जी रहे हैं कि जिन तक इमदाद पहुंचाने वालों को भी रास्ते से ही रोक लिया जाता है और उन्हें भी कैद की सूरत में अपना मंजरनामा देखने को मिलता है। लेकिन क्या ये इंसानियत है? क्या ये अखलाकियत है? क्या दुनिया के तमाम इदारे, वो तमाम इंसानी हुकूक की तंजीमें, वो तमाम ममालिक के रहनुमा, क्या उनमें सिर्फ ये 500 अफराद ही थे जो उनकी आवाज बुलंद करने के लिए, उनका साथ देने के लिए, उन तक इमदाद पहुंचाने के लिए वहां पर पहुंचने के कायल हुए, या फिर दुनिया की आंखें इस वक्त खुलने की जरूरत है? इस पूरे मंजरनामे में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है फलस्तीनी सहाफ़ी भी हैं, गजा के तर्जुमान भी हैं, हमास की तर्जुमानी भी कर चुके हैं, जलाल अल-फर्रा साहब। जलाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जलाल साहब, सबसे पहली बात तो फ्लॉटिला के हवाले से करूंगा कि 500 इमदादी कारकुनान ने एक आखिरी कश्ती जो 43 कश्तियों में शुमार थी, जो गजा की तरफ रवां दवां थी, उस मुहासरे को तोड़ के आगे निकली। वो भी 43 नॉटिकल मील से हिरासत में ले ली गई। तमाम लोगों को इजराइल मुंतकिल कर दिया गया। 34वीं कोशिश है 2008 से लेके अब तक। आप समझते हैं कि इन लोगों ने कम से कम अपना हक अदा किया है? जी, बहुत शुक्रिया सब। सबसे पहले बात तो मैं ये कहूँगा, और तमाम न्यूज़ चैनल में ये बात हर वक्त करता रहता हूँ, जो भी इस नाजायज़ रियासत, मैं तो इसका नाम लेना नहीं चाहता हूँ, लेना भी पसंद नहीं करता इसराइल, क्योंकि ये नाजायज़ रियासत है। जो भी उन्होंने किया है इस काफ़िला के साथ, ये हमारे लिए, हम जो फ़लस्तीनी, हमारे लिए ये कोई सरप्राइज़ नहीं है। ये तो इसराइल तो है ही, इसकी असल हकीकत तो यही है, असल चेहरा, असल मकरूह चेहरा इसका यही है, दहशत गर्दी है। वो भी 20 फुल काफिला के साथ है। जो लोग आ रहे थे, जा रहे थे, गजा के अवाम जिनको ऊपर मौत मुसल्लत किया गया है, भूख प्यास का अजाब भी इनको ऊपर मुसल्लत किया गया है, इनको खाना पीना खुराक देने के लिए जा रहे थे। कोई एहतियार लेकर नहीं जा रहे थे, कोई बम लेकर नहीं जा रहे थे। इसके बावजूद भी इन पर हमला किया है, इनको गिरफ्तार भी किया है, इन पर यकीनन भी तशद्दुद किया गया है। तो ये तो जनाब मोहतरम, ये एक मुंह बोलता सबूत है कि ये इसराइल, ये जो नाजायज़ रियासत है, ये एक दहशत गर्द रियासत है। और ये इस चीज़ को मैं इस चीज़ का एक्सपेक्ट पहले से कर चुका हूँ कि ये करेगा, क्योंकि इसराइल यही करेंगे इस काफिला के साथ। क्योंकि मैं जनाब मोहतरम, मैं आपको ये बताता चलो, वैसे ही इसराइल की जो इनकी जो सियासी क़यादत है, जो दहशत गर्द तीनों, एक तो नेतन्याहू और एक सिक्योरिटी जो मिनिस्टर है जिनका नाम है बिन गफीर, और तीसरा है स्मोट्रिच जो वजीर खजाना गज़ब रियासत का। हाँ, वो मुख्तसर हम उसको स्मोट्रिच बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, ये इन्होंने बाकायदा वज़ारत दिफा को, अपने इन सब को ये हिदायत जारी कर दिया है आज से 1 हफ्ता पहले कि ये जो काफिला आ रही है उसको ताकत से रोका जाए, ताकत से, और इनके साथ ताकत इस्तेमाल किया जाए। ये बाकायदा इनको हिदायत किया गया है। तो ये हमारे लिए कोई सरप्राइज नहीं है, ये तो इसराइल का मकरूह असल चेहरा। दूसरी बात आपको बताऊं, इसमें 2 बातें जो मैं इस पे कमेंट करना चाहता हूं। सबसे पहली बात, अव्वल तो ये जो इस काफिला के अंदर पाकिस्तान का जो बेटा है, सेनेटर मुश्ताक साहब है। यकीनन आप सेनेटर साहब को, आप लोगों ने नाम रखा है सेनेटर मुश्ताक, लेकिन हम जो गजा के अवाम, हमने नाम इनका दिया है गजा का सफ़ीर, मजलूम अवाम का सफ़ीर, फ़लस्तीनी शुहदा के बच्चे जो यतीम, इनका एक रहम दिल बाप, इनका नाम हमने ये दिया है सेनेटर मुश्ताक साहब को, हमने यही लक़ब दिया है। अच्छा, एक तो ये है सेनेटर मुश्ताक साहब, इनके लिए मैं सिर्फ ये कहूँगा, अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाए, इस गाज़िब, इस जालिम इसराइल की शर से महफूज फरमाए। अच्छा, दूसरी बात जो सबसे अहम गौर, यानी इस पर गौर करना है यासर भाई, वो क्या है? ये बड़ी गौर, यानी बड़े दिलचस्प बात है, इसी काफिला के अंदर वो शहरी हैं उन ममालिक के जो किसी वक्त में वो इसराइल का इत्तेहादी भी थे। ये इसमें वो शहरी हैं जिनकी ममालिक, जिनकी हुकूमतें इसराइल को एहतियार फराम करते हैं
تو میرے خیال میں آج ان کو بھی نظر آ گئے، ان کو حکومتوں کو، کہ اب اسرائیل کا یہی مکروہ چہرہ ہے، اصل یہی اسرائیل تو ویسے 2 سال سے تو بے نقاب ہو چکا ہے. اسرائیل تو 2 سال سے نہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اصل 1948 سے بے نقاب ہے. لیکن یہ جو 2 سال ہے اور کل جو برسوں جو حادثہ ہوا ہے اس قافلہ کے ساتھ ہے، اسرائیل کو مزید ایکسپوز کیا گیا ہے دنیا کا سامنے. لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے یاسر بھائی، اس وقت عالمی برادری کا رد عمل کیا ہے. جب حملہ ہوا تھا میں اس وقت بیٹھا ہوا تھا، ان لائیو دیکھ رہا تھا. ٹائم پاکستان میں 11:56 تھا رات کا، ٹھیک ہے. وہاں پر الجزیرہ کا باقاعدہ اس قافلے میں بھی الجزیرہ نیوز کا ایک رپورٹر بھی تھا موجود ہے، وہ بھی رپورٹنگ کر رہا تھا. صحیح. اچھا، سب سے پہلے جو احتجاج نکلا تھا وہ اٹلی کے اندر، روم ان کی جو دارالحکومت ہے. پھر آہستہ آہستہ مختلف دارالحکومتوں میں احتجاج شروع ہو گیا. تو جناب محترم، آپ سرپرائز مت ہوئیے گا، یہ اسرائیل یہ ناجائز ریاست کی دہشت گردی ہے. بس میں مطالبہ صرف دبانا گزارش اور مطالبہ کروں گا حکومت پاکستان سے کہ جو بھی اقدام ہو سکے، مشتاق صاحب غزہ کا جو سفیر، اس ملک کا جو بیٹا ہے، جس ملک کا خدمت کیا ہے، ان کے تحفظ کے لیے جو بھی اقدام ہو سکے وہ کر لے. جی اچھا جلال بھائی، یہ بتائیے کہ جو 20 نکاتی ایجنڈا ہے، پاکستانی حکام یہ کہتے ہیں کہ ہم نے 8 ممالک نے مل کے جو ایجنڈا تیار کیا تھا اس کے نکات اس سے حذف کر دیے گئے یا اس کو تبدیل کر دیا گیا. موجودہ 20 نکاتی ایجنڈا، اس میں سے کتنے نکات غزہ کے عوام کو قابل قبول ہوں گے؟ سر یاسر بھائی بڑا اچھا سوال کیا. سب سے پہلے میں ادھر سے شروع کروں گا. 8 ممالک نے تیار کیا ہے. 8 ممالک جس میں کچھ مسلمان ممالک، کچھ عرب ممالک ہیں، جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کچھ دن پہلے انہوں نے میٹنگ کی ہے. ایک میرا سوال یہاں پر جو میں ہر پروگرام میں سوال کرتا ہوں، 8 ممالک کے سربراہان ڈونلڈ ٹرمپ سے انہوں نے میٹنگ کی ہے. مسئلہ فلسطینیوں کا ہے، یعنی ہمارا ہے، ایشو ہمارا ہے. ہمارا وہاں پر کوئی نمائندہ تھا ہی نہیں ہے. نہ ہم چلے حماس کو تو ڈونلڈ ٹرمپ تو نہیں بلائے گا، تو محمود عباس صاحب جو فلسطینی صدر ہے، جو آپ ان کو ریکگنائز کرتے ہیں، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ آپ اس کو ریکگنائز کرتے ہیں آپ کہ یہ ہے فلسطینی صدر ہے، جو فلسطین اتھارٹی کا صدر ہے، الٹا آپ نے محمود عباس صاحب کے اوپر آپ نے پابندی لگائی ہے کہ وہ امریکہ نہیں جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا، اب پہلے میں یہاں سے شروع کیا میں نے. اب دوسری بات جو آپ نے 20 نکات، یاسر بھائی یہ کوئی منصوبہ نہیں ہے. اب اگر کوئی سمجھتا ہے یہ کوئی منصوبہ ہے، یہ تو بالکل کوئی منصوبہ نہیں ہے. یہ جال ہے، جال. میری نظر میں، میری غزہ کے عوام کے نظر میں یہ وہ جال ہے جو اسرائیل، اس ناجائز ریاست نے اور ٹرمپ مل کر انہوں نے اسرائیل کی جو 2 سال کی ناکامی ہے، اسرائیل جو 2 سال ناکام ہوئی غزہ کے اندر ہے، کیونکہ ناکام تو ہے سر. ان کی جو اہداف انہوں نے اعلان کیا تھا اس ایک بھی ہدف انہوں نے اچیو نہیں کیا. اب فلسطینی نہتے لوگوں کو شہید کرنا، عمارتوں کو تباہ کرنا، ہسپتال کو تباہ کرنا، مساجد کو تباہ کرنا، یہ تو کوئی منظم فوج کی کامیابی تو نہیں ہے. اب یہ ان کی جو ناکامی ہے یرغمالیوں کو بازیاب کرانا میں، فلسطینیوں کو ہجرت کرنا بھی مجبور کرنا، حماس کو اختیار یا حماس کو مکمل شکست دینا، یا جو اور بھی مجاہدین ہیں، کیونکہ میں یہ ذکر کرنا ضروری ہے کہ غزہ کے اندر حماس کے علاوہ اور بھی تنظیمیں ہیں جو اس مزاحمت میں شریک ہیں، ان کو آپ نے نہیں دیا. اچھا، 20 نکات کی بات ہے. یاسر بھائی آپ مجھے بتائیے، 20 نکات کے اندر ہم نے ایک نقطہ کو اسٹڈی کی ہے، چیک کیا ہے، اس کے اندر کوئی بھی چیز فلسطینیوں کے فیور میں نہیں ہے. یہ آپ صرف اور صرف یہ دھوکہ ہے، میری نظر میں دھوکہ ہے. اور غزہ کے، فلسطین کے عوام، ہر غیرت مند اس 20 نکات کو مسترد کرتا ہے. اور سب سے بڑی بات اس کے اندر جو غزہ کے عوام انتظار کر رہے تھے، اس 20 نکات کے اندر ایسا کوئی شک ہو، ایسا کوئی نقطہ ہو جس میں سیز فائر کا ذکر ہو. یعنی یقیناً اس وقت میری عوام جو غزہ کے اندر بھوک پیاس ہے، ان کو اوپر طرح طرح کی موت مسلط ہیں، وہ اس 20 نکات میں ڈھونڈ رہے تھے کہ یار کئی سیز فائر کا کوئی مقررہ وقت ہو. نہیں ہے. اب آپ صرف وہی اہداف حاصل کرنا چاہتے ہیں، یرغمالیوں کو آپ ریلیز کروانا چاہتے ہیں. یہ تو میں نہیں سمجھتا ہوں، جہاں تک میں حماس کو سمجھتا ہوں
وہ آپ کو اتنا آسانی سے یرغمالی نہیں دیں گے. صحیح. دوسرا یہ شک ہے کہ جناب، دوسرا یہ نقطہ ہے کہ آپ حماس کو غیر مسلح کرنا چاہتے ہیں، حماس اختیار ڈال دے. یہ بھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ حماس، یہ پہلا دن سے کہا میں نے صحیح. کہ حماس وہ اپنا اختیار ڈالیں گے. کافی چیزیں ایسے ہیں جو باقاعدہ اس نکات میں یاسر بھائی یہ ہمارے فلسطینیوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے، صحیح. اور میں نہیں سمجھتا کوئی فلسطینی اس کو قبول کریں گے. جی